کلزمِ ہستی سے ابھرا ہے تو مانندِ حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ویسے تو ڈاکٹر سر محمد علامہ اقبال علیہ الرحمہ کے کئی اشعار آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت، بے لوس عقیدت اور لامحدود عشق کے عکاس ہیں، لیکن فارسی میں کہے گئے یہ چند اشعار عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال نہیں رکھتے۔ تو غنی ہر دو عالم من فقیر، تو غنی ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہائے من پذیر، ور حسابم را تو بینی ناگزیر، ور حسابم را تو بینی ناگزیر، از نگاہ مصطفے پنہاں بگیر۔ او اللہ، یو آر دا بیسٹ گیور آف بوتھ ورلڈز، می اے بیگر ان یور پریزنس، پلیز ایکسپٹ مائی ایکسکیوز آن دا ججمنٹ ڈے، ایز مائی انکوائری از باؤنڈ ٹو ہیپن، مائی ہمبل ریکویسٹ از پلیز ہائیڈ مائی انکوائری فرام دا پروفیٹس گلمپس صلی اللہ علیہ وسلم۔ تھینکس فار واچنگ، ہیو اے نائس ٹائم اینڈ بی بلیسڈ۔